بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل آف یو ڈیئر اسٹوڈنٹ. ہاؤ آر یو آر کلاس ٹوڈے وی ول بی ڈسکس اباؤٹ دی لوئر انڈس پلانس. آج جو ہے ہم جو ہے لوئر انڈس پلان کو ڈسکس کریں گے کہ یہ ہوتے کیا ہیں. تو لوئر انڈس پلان کا مطلب ہے دریائے سندھ کا زیر میدان. ٹھیک ہے, دی لوئر انڈس پلان انکلوڈ موسٹ آف دی سندھ پروونسز. کہتے ہیں کہ جو دریائے سندھ کا زیر میدان ہے اس کے اندر عموماً دریائے سندھ صوبہ سندھ کا جو علاقہ ہے وہ شامل ہے. دی سوئل از ویری پروٹیکٹیو ویئر یور واٹر از اویلیبل اینڈ کراپس آر فرٹائل. وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ جو مٹی ہے وہ پروڈکٹیو ہے اور تاہم جو پانی ہے یہاں پہ اویلیبل ہوتا ہے اور جو یہاں کی فصلیں ہیں وہ بہت ہی سرسبز ہیں. However, the Thar Desert in its eastern portion is a classic example of how lack of water turn a green field into a treeless desert. اب وہ یہاں پہ کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ جو ریگستان ہے, یہ جو تھل کا, یہ صوبہ سندھ کے مشرق میں واقع ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ جو پورشن ہے اس کا کلاسیکل ایگزامپل کے کیسے جو پانی کی کمی ہے اس کو ٹرن کیا جائے گرین فیلڈ سے ٹریلیس ڈیزرٹ, جہاں پہ اس ڈیزرٹ کی طرح جہاں پہ بالکل ٹریز نہیں ہیں ان کی طرف. ٹھیک ہے, ایز دی انڈس اپروچ از دی عربین سی اٹ سپریٹ آؤٹ سم 556,000 ایکڑ فارم آ ڈیلٹا وچ از موسٹلی مارشے اینڈ سویمپے اینڈ انکلیوڈ میکرو فوریسٹ. وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو جو دریا انڈس ہے, جو جیسا کہ دریا انڈس اور عربین سی یہ مطلب یہ پھیلے ہوئے ہیں آؤٹ سم, مطلب سب سے انہوں نے کہا کہ 556,000 ایکڑ جو دریائے سندھ فارم اور ڈیلٹا, جس طرح کے دو ڈیلٹا کے میدان ہیں, ایک جس طرح کے ایک ڈیلٹا کے میدان ہے اس کی طرف, وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو ڈیلٹا کے میدان ہیں اس میں اگر دیکھا جائے تو موسٹلی فوریسٹ واقع ہیں, جیسا کہ میگرو فوریسٹ ہو گیا, سویمپے فوریسٹ ہو گیا اور مارشے فوریسٹ ہو گیا. اور اگر دیکھا جائے کہ ٹو دی ایسٹ آف دی ڈیلٹا اسی پورٹ آف کراچی, اب وہ کہتے ہیں کہ مغرب کی طرف ڈیلٹا کے جو میدان ہیں ان کے مغرب کی طرف جو ہے کراچی جو سی پورٹ واقع ہے کراچی کی, یعنی کہ بندرگاہ ہے, ٹو دی ایسٹ آف ڈیلٹا فینس ان ٹو دی سالٹ مارشیز آف دی رن آف کچھ. اب جو اس کے ایسٹ میں اگر دیکھا جائے مشرق کے اندر ڈیلٹا کے جو میدان ہیں ان کے مشرق میں اگر دیکھا جائے تو نمک کی دلدل واقع ہے اور اس کا رن آف کچھ یعنی کہ کچھ کا جو رن واقع ہے. تو یہاں پہ جو سالٹ کی دلدل واقع ہے اور رن آف کچھ واقع ہے, یہ عام طور پر جو ہے وہ تھار کے ریگستان میں واقع ہے, یعنی کہ تھار ڈیزرٹ جس کو کہا جاتا ہے جو اس کے اندر واقع ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک تھا دریائے سندھ کا جو ہے زیر میدان. اس کو آپ لوگوں نے اچھی طرح سے پڑھنا ہے, کانسیپٹ بیٹا آپ لوگوں کو ہونے چاہیے کہ اس کے اندر کیا چیزیں ہیں لوئر انڈس کے اندر. سو اللہ حافظ.